الله الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما سميعا قديرا مدبرا بصيرا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم گرامی قدر بزرگو اور عزیز دوستو پردہ نشین اسلامی مائیں اور بہنیں زندگی ملنے کے بعد سب سے قیمتی سرمایہ ایمان ہے اور ایمان اصل میں اللہ سے ہونے کے یقین کا نام شک کا نام ایمان نہیں ہے تذبذب کا نام ایمان نہیں ہے یقین کا نام ایمان ہے اور توفیق کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول برحق ہونے کا اور آپ کے فرمودات کا 100% سچا ہونے کا قرآن کریم یہ اللہ کی آخری کتاب ہے
اس کے ایک ایک حرف کے سچے ہونے کا، یقین جب آئے گا تو بنے گا ایمان، اور جب آدمی کو کسی چیز پر یقین اور اس کی سچائی کا اعتماد حاصل ہو جائے تو پھر اس کے لیے کچھ بھی قربان کرنا آسان ہوتا ہے. قربانی آدمی اسی چیز کے لیے دیتا ہے جس کو وہ سچ بھی سمجھتا ہے اور اپنا قیمتی سرمایہ بھی اس کو سمجھتا ہے. ایسے یقین کے لیے قربانی دینا اور جان کے نذرانے پیش کرنا، یہ آدمی اپنی سعادت سمجھے گا، خوش نصیبی سمجھے گا. بہت سنجیدگی کے ساتھ مجھے چند باتیں عرض کرنی. تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے جو صداقتیں پیش فرمائی، تو جو لوگ جینیس اور بہت انٹیلیجنٹ کہلاتے تھے ان کو دوسرے ریزنز کی وجہ سے وہ بات قبول کرنے میں ہیزیٹیشن رہا. اور بات حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو سمجھ میں آئی. ابو جہل کا اصلی لقب ابو الحکم تھا. ابو الحکم کے معنی فیصلوں کا باپ. مکہ مکرمہ میں جب کوئی فیصلہ کسی سے بننا پڑتا تو ابو جہل اس کا فیصلہ کرتا تھا. تو معاملے کو جسٹیفائی کرنے کی اللہ نے صلاحیت اس کو دی تھی. سب کے فیصلے کرتا تھا لیکن خود کے بارے میں فیصلہ نہ کر سکا. جس کے نتیجے میں اسے ابو جہل یعنی جہالت کا ابا قرار دیا. اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی اللہ کی یہاں قیمت ٹھہری. اس بنا پر کہ ایمان کی روشنی میں حضرت بلال عقل مند ہیں. کہ جو بات ابو جہل کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھ میں آئی. یار رک کر ایک مسئلے پر تھوڑی روشنی ڈالنا مناسب ہوگا. جو لوور کلاس یا مڈل کلاس کا آدمی ہوتا ہے اس کو جب کوئی سچی بات کہی جاتی ہے اس کے لیے قبول کرنا بہت ایزی اور آسان ہوتا ہے. اور جس کا دماغ اونچا ہو، جو اپنے آپ کو بہت اونچا سمجھتا ہو، ہائی سوسائٹی کا آدمی سمجھتا ہو، اور ہائی سوسائٹی کو میں ہائی سوسائٹی اس لیے کہتا ہوں کہ ان کے پاس دنیا کی ہائی ہائی کے علاوہ کچھ نہیں ہے.
کوئی بات آپ لے جائیں گے تو وہ کہے گا کہ میں غور کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کے سامنے بات پیش کی, فوراً قبول کر لیا, سچائی سمجھ میں آ گئی. ابو جہل نے یہ سوچا میں قبول کروں گا تو پہلے تو میرا جو پوزیشن ہے اس کا کیا ہوگا, وہ ڈیزول ہو جائے گا میرا پوزیشن, کیونکہ مجھے لوگ فالو کرتے ہیں اور میں کسی اور کو فالو کروں گا تو میرے فالوور جائیں گے کہاں. دوسری بات یہ ہے کہ اب تک میں بڑا مانا جاتا تھا, اب میں جو ان کو ماننا شروع کروں گا تو یہ بڑے کہلائیں گے, کیونکہ لوگ یہ کہیں گے کہ بھائی اتنا بڑا سردار ان کو بڑا مانتا ہے کہ تو اپنے کو ان کو بڑا ماننا ہی چاہیے, تو بڑائی تو حضور کی نکلے گی اور میری ختم ہو جائے گی. اور جو آدمی درمیانی یا نیچے طبقے کا ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے ہم ہے ہی کیا چیز, جو بھی بات آ جائے سچی قبول کر لو, ہمارا تو کوئی کلاس ہے نہیں, کوئی پوزیشن ہے نہیں, سچائی کے قبول کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. اور سرکار کی دعوت ہے لا الہ الا اللہ کی, اپنے کو مٹانے کی دعوت ہے کہ پڑھو لا الہ الا اللہ اور مٹاؤ اپنے آپ کو. لا الہ الا اللہ میں اپنی حیثیت کا انکار ہے اور اللہ کی عظمت کا اقرار ہے. اب جو اپنے آپ کو پہلے پنیا سمجھتا ہو اس کے لیے کلمہ پڑھنا آسان ہوگا, اور جو سمجھتا ہو کہ آئی ایم سم تھنگ اس کے لیے مشکل ہوگا. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آسان ہو گیا اور ابو جہل کے لیے مشکل ہو گیا. اب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سچائی کو کتنا قبول کیا ہے اس کا امتحان ہوا. ایک اور قاعدہ سمجھ لیجیے, اللہ تعالیٰ کے یہاں ضابطہ اور قاعدہ یہ ہے کہ جو دعویٰ کرتا ہے اس کو اس کے دعوے میں پرکھا جاتا ہے, اس کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے. جیسے کہ دیگچا بہت ابلتا ہے تو باورچی اس کا ڈھکن ہٹا کے چیک کرتا ہے کہ بہت کھڑبڑاہٹ ہو رہی ہے تو کچھ پکا بھی ہے یا سچا ہے. یہ ضابطہ اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں الف لام میم, صحیح پتے پر آیا قرآن کریم, جو لوگ کہتے ہیں غلط پتے پہ چلا گیا وہ لوگ خود غلط ہیں. الف کے معنی اللہ, جن کے ذریعے سے بھیجا وہ جبریل علیہ السلام تھے, اور میم میں بتایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام یہ خط آیا ہے تو صحیح ایڈریس پہ پہنچا. اور قرآن کریم کا ایک ایک خط سچا ہے. جو لوگ یوں کہتے ہیں کہ دس پارے صحابہ نے گم کر دیے, ایک لاکھ چوبیس ہزار صحابہ میں سے کسی نے نہیں کہا جو چودہ سو سال کے بعد وہ لوگ کہہ رہے ہیں. دس پارے غائب ہو جانے کا ان کو پتا چل گیا تو ایک صورت تو پیش کرے وہ غائب میں سے, تاکہ یہ پتا چلے کہ واقعی غائب کیا پر. اور یہ یاد رکھو
کہ جو یوں کہیں کہ صحابہ کرام نے اس میں خیانت کی تھی تو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ تمام صحابہ عدول اور صفا اور ان کے اوپر پکا ہمارا اعتماد اور یقین ہے، وہ ایک حق ادھر سے ادھر نہیں کر سکتے، ان کے ایمان میں جو شک کرے اسی کے ایمان میں شک کرے۔ اللہ فرماتے ہیں حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دعویٰ کر دیں گے ایمان والے ہونے کا تو چلا لیا جائے گا، یہاں تو امتحان ہوگا، جو دعویٰ کرے گا اس کا دعویٰ جانچا جائے گا، ایگزام دیا جائے گا، پیپر دیے جائیں گے، کون سے سبجیکٹ میں امتحان ہوگا اس کو اللہ نے دوسری جگہ بیان کیا۔ فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پیپر اسی والے کمرے میں بیٹھ کر بھی لکھوایا جائے گا، عمل کی دنیا میں امتحان لیا جائے گا، ہو سکتا ہے بدر میں لیا جائے، حنین میں لیا جائے، احد میں لیا جائے، خیبر میں لیا جائے، سنگلاس میدانوں میں لیا جائے، نیزوں کی نوک پر لیا جائے، سنگینوں کے سائے میں لیا جائے۔ فرماتے خوف والا پرچہ بھی لکھنا پڑے گا، بھوک بھی آئے گی، فاقے بھی آئیں گے، فقر و فاقہ بھی پریشان کرے گا، اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ سچوں کا امتحان ہوتا ہے، جھوٹوں کا امتحان لینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس لیے اللہ نے فرمایا صبر کا پیمانہ ایمان والوں کو تھامنا ہوگا اور نماز کا دامن بھی انہیں کو تھامنا، یہ دونوں حل بتائیں گے ہمیں، مددگار دو دیے، یہ دونوں مددگار ہم نے چھوڑ دیے اور پکار کے ہمارا کوئی مدد کرنے والا نہیں۔ اللہ نے دو مددگار دیے، اور یہ مددگار جو اللہ بیان فرمائے قرآن کریم میں، اس کی ڈیفیشینسی کے اندر کوئی شک نہیں۔ کون سے؟ جو جھوٹے ہیں، جو غلط ہیں، ان کو نہیں کہا گیا کہ تمہیں آزمایا جائے گا، ایمان والوں کو کہتے ہیں ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ۔ اے ایمان والوں، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ پڑھتا ہوں نا جب کہ اللہ نے ہم کو ایمان والا کہا تو کانپ جاتا ہوں کہ اللہ تو ہمیں کہیں ایمان والا اور ہم کیا کر رہے ہیں اللہ کے احکام کے ساتھ، چونک جاتا ہوں۔ ایک تو مددگار بھی آئے صبر کی شکل میں، صبر کے اندر نماز بھی آتی ہے، صبح کی نماز میں اٹھنا ہے تو رات کو 2 بجے سوئے تھے تو بہت صبر سے اٹھنا پڑتا ہے، ہمت سے جاگے تھے رات کو 2 بجے، 3 بجے گھومتے رہے، صبر کا پیمانہ لے کر صبح میں اٹھنا ہے، بستر نہ کہے گا، جسم انکار کرے گا، سردی مخالف ہو جائے گی، رضائی نہ کہے گی، ددیڑے انکار کر دیں گے، اور مؤذن کہے گا الصلاۃ خیر من النوم۔ فرماتے ہیں ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ،
یہ دو جام لبالب پینے میں تمہاری تکلیف دور ہو جائے گی، دو ٹیبلٹ دے دی پریکاشن کے طور پر۔ جو لوگ یہاں سے ٹیبلٹ لے کے نہیں جاتے حج کے لیے، ایئرپورٹ پر بھی انجیکشن سے ان کا استعمال کر لیتے ہیں، اور آپ کو احرام نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے ہاتھ بہت مضبوط ہیں، اوپر ہی سے دیتے ہیں۔ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، ایمان والوں کو آزمایا جائے گا تو فرماتے ہیں صبر بھی کرنا، نماز بھی پڑھتے رہنا، پابندی سے، اور اگر یہ دو جام تمہارے ہاتھ میں آ گئے یہ تو مددگار مل گئے۔ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، پھر تمہارے ساتھ ہی ہوں۔ اب ذرا سمجھ جائیے کیا کہتے ہیں آگے اللہ، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جب امتحان کا موقع آئے گا تو ہم تمہاری جان کا بھی امتحان لے لیں گے ایمان کی خاطر، کہ دیکھیں جان کا نذرانہ پیش کر سکتا ہے کہ نہیں۔ کبھی تو آدمی کے لیے مال بھی پیش کرنا مشکل ہوتا ہے۔ ایک آدمی کا دستور تھا کھانے کے بعد وہ پان بناتا تھا تیار کر کے، خود کھاتا تھا تو کچھ جگری دوست آ جاتے تھے، حضرت ہمیں بھی عنایت فرمائیے، ہمیں بھی تبرک دیجئے۔ دو چار دن انہوں نے بنایا، پھر سبق سیکھ لیا کہ یہ تو مہینے کا خرچہ جو ہے دو ہی دن میں ختم ہو جائے گا، پھر انہوں نے اپنا دستور بنا لیا کہ ہاں ہاں تمہارے لیے میری جان حاضر ہے، پاکستان تم کو نہیں دوں۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، آزمائش کے دور ایسے آئیں گے کہ تمہاری جان کو بھی آزمایا جائے گا، اگر اموات کے راستے میں کام آ گئے تو سمجھ لینا مرے نہیں ہو، زندگی مل گئی ہے تمہیں۔ ہاں یہ تو مر کر جینا ہوا، ظاہر میں مرنا ہے اور حقیقت میں زندگی ہے۔ کیوں؟ اس بنا پر کہ ایمان کے لیے کروانا ہے سب کچھ۔ اب اگر اللہ کے راستے میں کام آنے والوں کو کوئی مردہ کہہ کے ماتم کرتا ہو تو ہمیں ان کی عقل پر بہت زیادہ ماتم کرنا پڑے گا۔ اس بنا پر کہ اللہ تو فرماتے ہیں وہ مردہ نہیں تو اللہ تو زندہ کہیں اور ہم مردہ کہیں، بتاؤ فیصلہ کس کا مانے؟ مولانا جوہر جا رہے تھے ہندوستان سے باہر اس دیش کی آزادی کے لیے، بہت قربانیاں دی، کیونکہ ہمارے تو دین کا بیز ہی قربانی پہ اٹھا ہے، اس بنا پر جان کی قربانیاں دینا بہت آسان۔ چیز کی قیمت سمجھ میں آ جائے گی تو جتنی قیمت دل میں بیٹھے گی اس کے مطابق قیمت چکائے گا۔ ایمان کی قیمت اگر سمجھ میں آ جائے گی تو ایک جان نہیں کئی جانوں کا دینا آسان ہے اور خوشیوں کے ساتھ جان دیتا ہے۔ جب گئے ہندوستان سے تو لوگوں نے کہا مر جاؤ گے، بوڑھے ہو گئے ہو، کوئی پرسانے مال بھی نہیں ہوگا تمہارا، کوئی فاتحہ پڑھنے والا بھی نہیں ہوگا، کیوں جاتے ہو؟ انہوں نے کہا میرے دیش کی آزادی کا مسئلہ ہے، وفاداری کا سوال ہے۔ جب 20,000 نے شہادتوں کے جام پیے ہیں تو میں ان میں ایک اور سی میں بھی جاؤں گا۔ اچھا ہے اللہ کے راستے میں کام آ جاؤں۔ اور انہوں نے شہر بڑا عجیب کہا،
کیا کہتے ہیں؟ تم یوں ہی سمجھنا کہ پناہ میرے لیے ہے، تم یوں ہی سمجھنا کہ پناہ میرے لیے ہے، پر غیب سے سامان بقا میرے لیے ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ دنیا والے چاہے مردہ سمجھتے رہے، ظاہری جسم اور ڈیڈ باڈی کو دیکھ کر، لیکن میرے رب کا فرمان ہے کہ کشتگان خنجر تسلیم را، ہر لمحہ از غیب جانے دیگر۔ اللہ کے راستے میں کام آنے والوں کو ایک نہیں، ہم تو بڑی زبردست زندگیاں دیتے ہیں۔ تم یوں ہی سمجھنا کہ فنا میرے لیے ہے، پر غیب سے سامان بقا میرے لیے ہے۔ اب اگلا شعر ذرا دیکھیے، کیا کہتے ہیں؟ پیغام ملا تھا جو حسین ابن علی کو، پیغام ملا تھا جو حسین ابن علی کو، خوش ہوں کہ وہ پیغام قضا میرے لیے ہے۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جامع شہادت نوش فرمایا، رو کر نہیں، ماتم کر کے نہیں، سر پیٹ کے نہیں، خوشی خوشی ناموں سے اسلام کے لیے جان کا نظارہ پیش کیا۔ اور خاندانی شرافت بہت اونچی اور شہادت کا شرف بھی بہت اونچا۔ علی بابا نبی نانا شرافت وہ تو ایسی ہو، اور چلے خنجر کرے سجدے شہادت ہو تو ایسی ہو۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہادت کا شرف حاصل ہوا تو مولانا جوہر فرماتے ہیں، اگر مجھے بھی مل گیا تو لگتے دیے بطول اور جگر گوشے، رسول نے بھی تو جامع شہادت نوش فرمایا تھا، وہ فہرست بنے گی شہدا کی تو نیچے کہیں مجھے فقیر کا بھی نام لکھا جائے گا۔ ہاں، خیمے سے باہر نکلے تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ، اور گھر کی خواتین نے سوچ لیا تھا کہ اب لوٹ کر حضرت حسین زندہ نہیں آئیں گے، اتنے ظالموں کی تلواروں کے درمیان، تو ذرا رونے کی آواز آ گئی۔ سیسری طور پر تھوڑا سا رونا آ گیا تو پلٹ گئے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیمے کے دروازے پر کہا، میری لاش لگ جائے یہاں کنارے پر، اور بچے اور بڑوں کی لاشوں کی طرح تو قسم ہے تمہاری آواز لہروں تک نہ پہنچ جائے، ورنہ میں نانا کو جواب کیا دوں گا؟ میں تو ناموں سے اسلام کے لیے جان دے رہا ہوں اور اس خیمے میں اسلام اجڑنا نہیں چاہیے۔ یہ بتائیے، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی خواتین کو پردے کی اتنی زبردست تلقین کر رہے ہیں، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد منانے والے کیا کرتے ہیں دس محرم کو، جو حیا کا دادہ میرے محبوب دے کے گئے تھے، راستوں پر اگر مائیں بہنیں اسے چاپ کر رہی ہیں تو اسلام کی تاریخ نہیں، اسلام کی بدنامی کا سبب بنتی ہیں۔ والحیاء شعبۃ من الایمان، حیا تو ایمان کا زبردست شعبہ ہے۔
اسلام اس سے کہہ رہے تھے مذہب یہ ہم لوگ جو کر رہے ہیں ہم لوگ محبت سے کر رہے ہیں. میں نے کہا اس بات کا ہمیں بھی احساس کہ جو کیا جا رہا ہے وہ محبت کی ترجمانی ہے, لیکن محبت نادان کی جو ہے وہ زندگی کا خطرہ بن جاتی ہے. ایک آدمی کو اپنے ریچھ کے ساتھ محبت ہو گئی, سفر میں حضر میں وہ ریچھ اس کے ساتھ رہتا تھا, لوگوں نے سمجھایا نادان دوست ہے تیرا, تو کبھی پریشان ہو جائے گا اس سے. کہنے لگے اچھا ہے ریچھ غیبت بھی نہیں کرتا, حسد نہیں کرتا, کینا کپٹ نہیں رکھتا, میری ٹانگ میری پیچھے نہیں کھینچتا. ورنہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ مہربان ملتے بھی ہیں اور کچھ ٹانگ بھی کھینچتے ہیں, تو نہیں کرتا یہ ایسا. تو ایسے دوستوں سے اور مہربانوں سے تو پھر یہی بہتر ہے نا کہ کم سے کم میری زبان غیبت سے حسد سے کینا کپٹ کی بات سے تو محفوظ رہتی ہے. لوگوں نے کہا یہ بات تو ٹھیک ہے, لیکن ہے یہ ڈینجر قسم کا دوست. وہ کیسے, ایک دن لیٹا ہوا تھا, پر مکھیوں کی تو ہمارے یہاں کمی ہے, بیچارہ بیرونی ملک سے ایک آدمی آیا تھا, اس نے سنا تھا کہ یہاں اٹھانے کی اچھائی ملتی ہے اس زمانے میں. تو وہ ایک لانی پہ پہنچا, جا کر اس نے کہا چائے دیجیے, اسے تعجب تھا کہ اٹھانے میں کوئی چائے مل سکتی, چائے دی. لیکن اتفاق سے چائے کے اندر ایک مکھی تھی, وہ بتانے کے لیے گیا لاری کا جو اونر تھا کہ بھائی اس کے اندر تو مکھی ہے, غصے میں آ گیا. لاری والے نے کہا اٹھانے میں کیا مکھی نہیں تو اندر ہاتھی بنتا ہے. کہنے کا مقصد یہ کہ وہ مکھی چکر کاٹ کاٹ کے یہ جو لیٹا ہوا تھا اسی کے اوپر بیٹھی, ریچ اڑاتا تھا کیونکہ آرام پہنچانا چاہتا تھا اپنے مالک, پھر آ کے بیٹھتی تھی, پھر اڑاتا تھا, پھر بیٹھتی تھی. اب اس نے جو ہے غصے میں آ کے اتنا بڑا پتھر پاس لا کے رکھا اور کہا اب بیٹھ. ہمیشہ کے لیے تجھے ختم کر دو. لیکن وہ تو کوئی سمجھتی تھی نہیں, مکھی پھر چکر کاٹ کے آ کے بیٹھی اور اس نے بڑا پتھر اٹھا کے دے مارا. نتیجہ یہ ہوا کہ ہوائی اڈا تو غائب ہو گیا اور ہوائی جہاز کہاں گیا یہ کسی کو پتا نہیں. یہ بمباری کے نتیجے میں دیکھنے والے دیکھ رہے تھے, سانس ٹوٹا ہوا ہے, خون کا فوارہ بہ چکا ہے, آدمی مر چکا ہے اور روح اس کے سامنے بیٹھ کر آنسو بہا رہا ہے. ظاہری بات ہے کہ دیکھنے والوں نے یہ کہا کہ نادان کی دوستی اور نادان کی محبت کا یہی انجام ہوتا ہے. تو کرنے والے کر تو رہے ہیں محبت, لیکن کبھی کبھی محبت کے پردے میں یہ آدمی عداوت کر جاتا ہے. جیسے شیطان, یہ ہمارا دوست نما دشمن ہے, الٹی پٹی پڑھاتا ہے. سامنے مجھے پوچھا تھا کہ مولانا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے اس کی کچھ مثال, میں نے کہا اس کی بہت زندہ مثال ہے ہمارے پاس. رمضان سے پہلے گھر والے مل کر ٹیلی ویژن کے لیے فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کو دفنانا ہے, تو گھر کے سب لوگ مل کر کفن لاتے ہیں, میں چادریں لاتے ہیں اور پھر یہ چادر بچھاتے ہیں, اس کے اندر وہ پہلا ڈبا رکھتے ہیں, اوپر سے بھی اس کو لپیٹتے ہیں, نیچے سے بھی لپیٹتے ہیں, گھر کے سب لوگ اس کو اٹھاتے ہیں اور لابی کے اندر لے جا کے رکھ دیتے ہیں. لیکن شیطان ان کو سمجھاتا ہے اتنا مہنگا ہے, اتنی اس سے لائے ہو, رمضان ختم ہو گیا, اب جو بھی کرنا ہو تم نے سب کر لیا, پورے سال کا تو حساب کر لیا, اجر مل گیا, اب جو بھی کٹنا ہے وہ بعد میں کٹتا رہے گا, لیکن تم تب تک پرابلم میں رہو گے, لاؤ اس کو اندر. تو گھر والے سے مشورہ کرتے ہیں, دوبارہ چینج کرتے ہیں مائنڈ اور پھر باہر سے لابی میں سے یہ مردے کو اٹھا کے پھر ڈرائنگ روم کے اندر لاتے ہیں. ان کا وہ جس کو کفن پہنا دیا ہو یہ مردہ گھر میں واپس کبھی نہیں آتا, لیکن یہ مردہ ایسا ہے کہ واپس زندہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
شیطان کھلا ہوا دشمن ہے لیکن دوستی کا روپ بنا کے رکھا. شیطان یاد رکھو, شریعت کے خلاف کوئی امر ہو, کوئی کام کرنے والا ہو تو یہ تو برا عمل ہے ہی, لیکن برے عمل کی تعریف کرنے والا بھی برائی کا حصہ دار ہے. اگر کسی نے یوں کہہ دیا کہ واہ کیا کاغذ کا بت بنایا ہے, واہ کیا کاریگری کی ہے, یہ بھی گناہ کے اندر شامل ہے. ہم مولانا جوہر کہتے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جامع شہادت نوش کرنے کا موقع ملا, خوشی خوشی نوش فرمایا. پیغام ملا تاج حسین ابن علی کو, خوش ہوں کہ وہ پیغام سلام میرے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. اللہ اللہ, جب ایمان اپنی تمام تر رانائیوں کے ساتھ کسی کے دل کا زیور بن جاتا ہے اور اس کے دل کی چمک بن جاتا ہے, اس کے دل کا نور بن جاتا ہے, تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ فرعون نے تمام جادوگروں کو بلایا تاکہ مل کر موسیٰ کو شکست دینا ہے. جادوگر آئے, اپنی رسیاں پھینک دی, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی بنیاد پر اپنا عصا پھینک دیا. جیسے جب نے اپنی تمام لوگوں نے اپنی اپنی رسیاں پھینکی وہ سانپ میں تبدیل ہوئی, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکنے سے پہلے اللہ کے حضور میں دعا کی. دعا تو مسلمان کا خاص زیور ہے. ایک صاحب نے پوچھا تھا کسی عالم سے کہ آپ کی پراپرٹی کتنی, ہاتھ اٹھا کے کہا دعا میری پراپرٹی ہے, مانگ لوں تو اللہ ہر تکلیم کا مجھے بادشاہ بنا سکتے ہیں, کیونکہ دنیا کی بادشاہتیں دنیا کے لوگوں کے قبضے میں اللہ کے حکم کے بغیر تو ہے نہیں. اللہ فرماتے ہیں قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کو چاہتا ہوں ملک دیتا ہوں, جس سے چاہتا ہوں ملک لے لیتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں اولاد دیتا ہوں عزت دیتا ہوں, اولاد دینے والا عزت دینے والا, مال دینے والا ملک دینے والا اللہ ہی ہے. جس کو ڈبانے کے لیے لے جاتے ہیں وہ ہمیں کیا دے سکتے ہیں؟ ایک جگہ بیچارے اسے اٹھا کے لے جا رہے تھے ڈبانے کے لیے, تو راستے میں ایک گڑیا ملی اور رو رو کے اس نے تعزیے سے کہا کہ مجھے تو بیٹا دے دے, مجھے تو پوتا دے دے, مجھے تو نواسا دے دے. تو تعزیے نے زبان حال سے کہا کہ پہلے تو مجھے بچا لے, پھر میں تجھے سب دیتا ہوں. فرماتے ہیں ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. اللہ تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں وہ لوگ زندہ ہیں اور زندوں کے لیے ماتم نہیں کیا جاتا, مردے کے لیے ماتم, وہ بھی کیسا. ایک بات یاد رکھو, یہ مسئلہ بھی سمجھ لو اچھی طرح.
اگر کوئی عزیز قریب رشتہ دار انتقال کر جائے تو شریعت مقدسہ نے 3 دن کا سوگ بتلا ہے. سوگ کا کیا مطلب؟ سوگ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو اس دن جو ہے سیاہ یا کالا لباس پہننا چاہیے. ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ کالا لباس پہننا منع نہیں ہے, ممانعت نہیں ہے. کیوں عرب میں وہاں کالے داشے پہنتے کیوں, یہ منع نہیں ہے. لیکن اگر کوئی اس عقیدے کے ساتھ پہنتا ہو کہ چونکہ حضرت حسین شہید ہوئے اور ہمیں ماتم کی وجہ سے کالا ڈریس پہننا ہے تو یہ منع ہوگا, ورنہ نفس کالا لباس یہ شرعی نقطۂ نظر سے منع نہیں. نیت کے اوپر ہے سب معاملہ. تو 3 دن کا جو سوگ بتایا اس میں یہ ہے کہ بھائی تفریحی چیزوں کو چھوڑ دیا جائے, پڑھنا زیادہ رکھا جائے, ایصال ثواب کیا جائے اور سادگی کے ساتھ رہے, بس یہ ہے. اور عورت کو اپنے شوہر کے انتقال پر 4 مہینہ اور 10 دن کا جو سوگ دیا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ زیور نہ پہنے, زیبائش آرائش نہ کرے. جو ناجائز آرائش زیبائش ہے وہ تو شوہر زندہ ہو جب بھی جائے گی, البتہ جو آرائش ڈائز ہے وہ بھی اب شوہر کے انتقال پر اس کے لیے منع. کھانا کھا سکتی ہے, اب اس کو خوشبو لگانا اور زیب و زینت کی تمام چیزوں سے دور ہے. نماز اپنے وقت پر پڑے گی, غسل بھی کر سکتی ہے, سادہ لباس بھی اپنی جگہ پہن سکتی. لیکن حدیث شریف میں فرمایا کہ شوہر کے غم میں من ضرب الحدود وشق الجیوب ودعا بدعا والجاہلیت فلیس منا اور کما قال علیہ الصلاۃ والسلام, کہ جس نے غم میں اپنا کرتا چاک کر ڈالا, بال لوٹ ڈالے, رخسار زور زور سے پیٹ ڈالے, تو فرماتے ہیں کہ یہ جو طریقہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلیس منا, یہ جماعت مسلمین میں سے نہیں ہے, جماعت مسلمین میں سے نہیں ہے. یہ اگر ایسا کرتا ہے یا کوئی کرتی, یہ ہے تعزیتی انداز. اور فرمایا کسی کے انتقال پر تعزیت اگر کرنا ہے یعنی دلاسا دینے کے لیے اس کے گھر پر جانا ہے تو اس کی لمٹ بتائی 3 دن کی. 3 دن 3 راتوں کے بعد اب آگے کچھ نہیں. جنوبی افریقہ میں ایک وفادار داماد کا خسر انتقال کر گیا. خسر تو جا کے بےچارا انتقال کر کے لیٹ گیا, لیکن داماد جو ہے اس کے یہاں بیٹھنے کے لیے لوگ 6 مہینے تک چلو رہے. روز رات کو آوے تو لوگ بھی آ جاؤ, کیونکہ بےچارا انتقال کر ہی گیا, سب گیا. اور یہ تو قبرستان جا کے ہویا کہ باجی تمہیں تو مری گیا پر منہ بھی ہاتھیں لے جاتا تھا, ہار ہو جاتا تھا. تمہارا بیگا کرے نا آدھا پہ یہ لوگ خلط کر لیا تھا, روز آگے نے دلا تو آتی آتے کھانے کے مفت میں دلا تو آتا نہ کہ پانچوں کے کھڑا ہو پڑ پائے. جتنے بھی غیر اسلامی طریقوں پر ہم جائیں گے اس میں پریشانیوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ پریشانی ہے اس میں تھک جائے گا آدمی. دین بہت آسان ہے دوستو, اب تینوں یسر دین آسان ہے. مشکلیاں ہم نے اپنی طرف سے پیدا کی. اللہ فرماتے ہیں ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. اللہ فرماتے ہیں مردہ مت سمجھنا,
جب اللہ ہی نہ کہتے ہیں کہ ان کو مردہ مت سمجھو تو ہمیں کیا پہنچتا ہے کہ انہیں مردہ سمجھ کے ہم رونا بھی شروع کر دیں. عرب سے بیچارہ ایک آدمی آیا تھا, وہ اتنا دس محرم کو دیکھا کہ یہاں جو ہے راستے کے اوپر لوگ کود رہے ہیں, اچھل رہے ہیں, رو رہے ہیں, چیخ رہے ہیں. تو اس نے پوچھا کہ ماں آقا یہ کیا کر رہے ہیں سب؟ تو انہوں نے کہا تم کو معلوم نہیں ہے اتنا بڑا دین ہے حضرت حسین رضی اللہ عنہ شہید ہوئے تھے, اس نے کہا تو 1400 سال ہو گئے, کیا ان کو ابھی پتہ چلے جو اب یہ کر رہے ہیں؟ کیوں کہ شرعی اعتبار سے 3 دنوں کے بعد تو سوگ کا تو کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. یہ تو کتنا عرصہ ہو گیا. اس کی مثال ایک بزرگ نے بہت اچھی دی. ہم کریٹیسائز نہیں کرنا چاہتے لیکن عقل کی روشنی میں اللہ نے ہم کو سمجھ دی ہے اور شریعت کی سمجھ بھی اللہ نے ہمیں دی ہے, اس کے روشنی میں ہم تو اثر میں کہنا چاہتے ہیں. لوگ کہتے ہیں مولانا اس میں کیا ہوا, نہیں یہ پوٹیشیم سائنائڈ آتا ہے, زہر آتا ہے, انگلی چاٹ لو, کیا ہوا وہ پتہ چلے گا. بہت آسانی کے ساتھ کہتے ہیں ارے بھائی ذرا سی چیز میں بہت کچھ ہو سکتا ہے. معاملہ شریعت کا ہے اور اس پر بھی اللہ کے یہاں پتہ ہو سکتی ہے کہ مسائل میرے, احکام میرے, اور تو کون تھا یہ کہنے والا کہ اس میں کیا ہوا. ہمیں کوئی حق نہیں. بھائی آدمی غم کو یاد کر کر کے ہر سال غم تازہ کرے سمجھ میں نہیں آتا. کسی کو ہاتھ کے اندر بہت بڑا زخم ہو گیا تھا تو اس نے جو ہے اس کو مرہم لگایا, دوائی لگائی, اچھا ہو گیا. اب اس نے تاریخ لکھ لی کون سی تاریخ کو زخم ہوا تھا, میرے کو درد کب ہوا تھا. دوسرے سال پھر جو ہے درد کی اور زخم کی برسی منائے کہ ہاں یار میرے کو بہت درد ہوا تھا, میں حیران ہو گیا تھا, میں اچھی رات سویا نہیں, میں دوسروں کو نہیں سونے دیا, چلو آج پھر اپنے ایسا کر. کوئی بھی عقل مند اس کو تسلیم کرے گا جو واقعہ ہو چکا وہ ہو گیا, اب اس کو ہر سال تازہ کرنا اور ہر سال جو ہے غلط طریقے پر اس کو منانا یہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو خوش کرنے کے مرادی تھی بلکہ ان کے مخالفوں کو خوش کرنے کا راستہ ہے. حدیث شریف میں ایک واقعہ ذکر کیا ہے اور وقت ختم ہونے والا ہے, تھوڑی دیر میں انشاءاللہ بات ختم کروں گا. ایک صحابی کا واقعہ ذکر کیا غزوہ احد کے موقع پر, باپ اور بیٹے دونوں اللہ کے راستے میں چلنا چاہتے تھے. باپ کہتا تھا میں جاؤں گا, بیٹا کہتا تھا مجھے موقع دیجیے جان کا نذرانہ اللہ کے بارگاہ میں پیش کر دوں. ہوا یہ کہ دونوں گئے اور اللہ نے باپ کے لیے جامع شہادت کا حصہ لکھا تھا وہ ان کو مل گیا, شہید ہو گئے. اب بیٹا بیٹھا ہوا ہے اپنے باپ کی ناش پر, چادر کبھی رکھتا ہے, چہرے سے کبھی کٹاتا ہے, زخم سے خون صاف کرتا ہے. ہاں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, جوان بیٹا باپ کی لاش کو دیکھ کر رو رہا ہے, سر پہ ہاتھ رکھ کے پوچھا کیا ہوا جابر کیوں روتے ہو؟ کہنے لگے میرا باپ ہے. ہاں بیٹے تیرا ہی باپ ہے. کام آ گیا اللہ کے راستے میں, رو اس لیے رہا ہوں کہ جان اس کی قبول کر لی گئی اور میں بھی تمنا لے کے چلا تھا کہ نذرانہ میں پیش کروں. رو کیوں رہے ہیں؟
فرمایا میرے سرکار اس کی شہادت پہ نہیں ہو رہا ہوں بلکہ اس پر ہو رہا ہوں. سات چھوٹی چھوٹی بہن چھوڑ کر انتقال کر گئی, چلے گئے دنیا سے, شہید ہو گئے. اب مجھے سنبھالنا ہے, انہیں بڑا قرضے کا بوجھ بھی ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سرفراز رکھ کر فرمایا, جابر بیٹے میں تجھے بتاؤں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے, تیرے باپ کی روح آسمان کی بلندیوں پر پہنچی, جامع شہادت نوش کرنے کے بعد تو رب کائنات کے حضور میں کیا سوال جواب ہوئے؟ ہاں سرکار یہ تو بتائیے. آپ کا نشاؤں نے سوال کیا, میرے بندے شہید ہو کے جامع شہادت نوش کر کے حاضر ہو گیا میرے دربار میں, کیا تمنا ہے یہ بتا؟ تمنا کیا ہے؟ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے. دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے کا دل میں. حضرت جابر نے سوال کیا, میرے والد سامنے کیا جواب دیا اللہ کے حضور میں؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تیرے باپ نے کہا ایک ہی تمنا ہے, دنیا میں زندہ کر کے بھیج دیجیے. کیوں گیا بیٹا کہ یہ کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ دنیا میں آنا اس لیے چاہتے تھے تاکہ دوبارہ اللہ کے راستے میں جامع شہادت نوش کریں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمنا ظاہر فرمائی, احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل, اللہ کے راستے میں بار بار جامع شہادت نوش کروں, بار بار زندگی ملے, دین پر قربان کروں. جو دین کی اہمیت سمجھے گا کئی جانے قربان کرنا آسان ہوگا, ماتم نہیں کرے گا خوش ہوگا. پر ایک قانون سمجھ لو کہ ماتم جو ہے نا جھوٹے کرتے ہیں, سچے صبر کرتے ہیں. سچوں کا کام ہے صبر کرنا. حضرت یوسف علیہ السلام و السلام کو کنویں میں ڈالنے کے بعد کرتا اتارا تھا, جھوٹا خون لگایا, بنا دانے یوسف رات کو دیر سے آئے اپنے ابا جان کے پاس. وجاؤں ابا ہوں نشانی اب دیر سے آئے ابا جان کے پاس. قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الريح. ارے ابا جان کیا سنا ہے؟ ذرا ہم لوگ کھیل کود میں لگ گئے تھے, آج تو پوری دنیا کھیل کود میں لگی ہوئی ہے, غفلت میں پڑی ہوئی ہے. رمضان کا مہینہ اور رات کو والی بال کھیلتے ہیں, گرمی کا یہ میرا کام اور کرکٹ کھیلتا ہے. پیروں میں طاقت کا ٹھکانہ نہیں, ہاتھوں میں قوت کا دم نہیں, جیب میں پیسوں کا زور نہیں, اور کرکٹ تو راجاؤں کا کھیل ہے. جن کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا, جو فضول ہوتے ہیں وہ کھیلتے ہیں, دیکھنے والے اس سے زیادہ فضول ہیں, کیونکہ وہ بارہ انگور ادھر سے ادھر جو ہے اچھلتے کودتے ہیں, اور باقی سب جو بیکار ہیں وہ تالی بجاتی. سنگین لفظ میں استعمال کرتا ہوں. بجاؤ ابا ہوں شائن اب کون. قالوا يا بانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الريح. ہم ذرا کھیل کود میں لگے اور
یوسف کو آ کے بھیڑیا کھا گیا. وَمَانْتَ بِمُؤْمِنِنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. ہم لوگ سچے لیکن آپ کو یقین نہیں آئے گا ہماری بات پر. ہم لوگوں کو نہیں کہنا پڑتا کہ ہم لوگ نہیں تھے حسین, ہم لوگ نہیں تھے, ہم کو نہیں کہنا پڑتا. جن لوگوں کو شک ہوتا ہے ان کو کہنا پڑتا ہے کہ ہم لوگ نہیں تھے. اگر ہوتے تو بھی حضرت حسین کہتے کہ ظہر تم نے چھوڑی, صبح میں تم سوئے تھے, رات کو ناچ ناچ کے, عصر کے وقت تم نے نہیں پڑھے, رات کو نماز تم نے, عشاء کی مغرب کی نماز تم نے نہیں پڑھے, تم حسین ہو کیسے سکتے؟ حسینی ہو اور نماز چھوڑ دے, یہ ہو سکتا ہے؟ سرکار کا متوالا ہو, نواز رسول کا شہدائی ہو تو نمازوں کا بھی عاشق ہوگا. وجاؤ والا قمیصی بدم کذیب. جھوٹ موٹ کا خون لگا کے کرتے پر لائے تھے, جانور دبا کر کے اس کا خون چھڑک دیا تھا, وہ دلیل کے طور پر ابا جان کے سامنے رکھ دیا کہ دیکھیے بھیڑیا کھا گیا تھا. حضرت یعقوب نبی ہے نا, نبی کو اللہ نے فراست اور سمجھ بڑی زبردست دی ہوتی ہے, اس بنا پر کرتے پر ایک نظر ڈالی اور پھر فرمایا بل سولت لکم من انفسکم امرا. تم کہیں دھوکہ کھا رہے ہو, بناوٹ تو کی ہے لیکن آدھی تم سمجھ رہے تھے کہ تم مجھے بناؤ گے, لیکن بناوٹ کے جال میں تم خود پھنس گئے ہو. بڑا سمجھدار بھیڑیا تھا یوسف کو کھانے والا کہ کرتے کو پہلے اتارا بعد میں اس کو کھایا, کیونکہ اگر بھیڑیا نے نوچا ہوگا تو کچھ ناخنوں کے نشان تو ہوتے ہیں, لیکن کرتا صحیح سالم اور یوسف کے اوپر تم نے یہ الزام لگایا ہے کہ انہیں بھیڑیا کھا گیا. جھوٹا کون تھا؟ روتا ہوا کون آیا تھا؟ روتا ہوا آیا تھا برادرانی یوسف والا گروہ. ہاتھ میں علم اٹھایا ہوا, چادر اٹھایا ہوا, لہراتا ہوا پرچم اور روتے ہوئے آئے تھے. اور حضرت یوسف علیہ السلام اور سلام کے بارے میں, حضرت یعقوب کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں, انہوں نے ایک نظر دیکھنے کے بعد کہا تم کرو جھوٹا ماتم, میرا کام نبی ہونے کے ناطے سے فصبر جمیل. سچے صبر کرتے ہیں جھوٹے. اللہ تعالیٰ ہمیں جھوٹ سے محفوظ رکھے, کوئی جھوٹ اچھا نہیں ہے. روایتی نقطۂ نظر سے یا معاشرتی نقطۂ نظر سے یہ انسان کی زندگی میں جھوٹ فتنبو رکس من الاوثان وتنبو قول الزور. قرآن کریم میں جھوٹ کی بڑی برائی بیان کرنا. حضرت عبداللہ نے کہا دنیا میں بیچ دیجیے. اللہ نے فرمایا وہاں تو بھیجنے کی میری قدرت تو ہے, تمہیں زندگی بھی دے سکتا ہوں لیکن عادت نہیں ہے, خدا کے خلاف نہیں کرنا چاہتا. اچھی بات ہے, کوئی اور میسج دینا ہے دنیا میں؟ کہا ہاں یہ پیغام دے دیجئے, بہت خوش ہیں ہم لوگ, تو تم لوگ رنجیدہ مت ہونا, مت رونا, اطمینان رکھنا, شہادت کی تمنائیں رکھنا. اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے شہادت کی تمنا کی, اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک. اللہ تیرے راستے کی موت چاہتا ہوں اور دیار حبیب سے دور بھی نہیں ہونا چاہتا. اللہ نے دونوں دعاؤں کو سن لیا. سرکار کے پہلو میں دفن بھی ہوئے اور جان شہادت نوش کرنے کا وقت بھی ملا. یہ موقع بھی اللہ نے سچی دعا کی تو نصیب فرمایا. بس کو کیا کہنا ہے, دنیا والوں کو پیغام دیا, فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ. اور یہ بھی کہا تمہارا یہ دنیا والا کھانا ضرورت نہیں ہے, دنیا والا کھانا ضروری نہیں ہے,
کیوں؟ ہم جنت والا دے رہے ہیں، اللہ نے فرمایا شہدا کو بل احیاء عند ربهم يرزقون، ہمارے یہاں سے بہترین رزق پکوان مل رہے ہیں، بہترین قسم کے، جو آدمی 10,000 روپیے تولا اینکر لگاتا ہو اس کو 5 روپیے کی پاؤ تولے کی بوتل کوئی دے تو کنارے سے رکھ دے، جنت کا بہترین رزق اللہ دے رہے ہیں۔ عقیدے کو تبدیل کرنے اور سوچنے کا انداز بدلنے کی ضرورت ہے اس مشل کی ہوئی اور سمجھ کو چیلنج کرنے والی دنیا میں۔ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، تو پیغام حضرت عبداللہ کا دنیا میں قرآن کریم کے اندر آ گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پیغام سنا دیا۔ دعا کی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، کامیابی کی، اور دعا کی کی سرمایہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے قبول فرما لیا، اور قبول فرمانے کے بعد جب عصا پھینکا تو اللہ نے کامیابی عطا فرمائی۔ اب کامیابی جب دیسی جادوگروں نے تو یک لفظ کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ، ایمان لیا ہے، فرعون نے کہا اچھا ایمان قبول کیا ہے تو اس کا امتحان لوں گا۔ وہ امتحان کیا ہوگا؟ امتحان یہ ہوگا کہ دو درختوں کے بیچ میں تمہیں سولی دوں گا، ہینگ کر دوں گا تم، جب تمہارے پیر تڑپ رہے ہوں گے، زبانیں باہر آ رہی ہوں گی، آنکھیں ڈبڈبا رہی ہوں گی، تب تمہیں پتا چلے گا یہ ایمان لانے کا مزہ۔ ذرا بھی نہیں گھبرائے، میں نے کہا ایمان کی قیمت سمجھ میں آنے کے بعد جان خوشی کے ساتھ دے گا۔ اس بنا پر قرآن کریم نے ان کا جملہ نقل کیا، کیا کہا؟ فقد ایمان تقا، جو فیصلہ کرنا ہو کر لینا، جان لینا وہ لے لینا، ایمان لے نہیں سکتا تو۔ اس بنا پر کے بہت تین کی سرمایہ ہے، جان دے سکتے ہیں ایمان نہیں دے سکتے۔ بات اس پر ہم عرض کر رہے تھے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے لیے مانے کھانا اثر ہو گیا، کیونکہ ایمان کی حقیقت سمجھ میں آ گئی، اور ابو جہل مرتے دم تک اس حقیقت کو سمجھ نہ سکا، ایگوئزم کا شکار ہو گیا تھا، کرسی کے لیے بےچارا مر رہا تھا، اس بنا پر جوہر ایمان سے محروم۔ مولانا جوہر نے عجیب بات کہی، اللہ کے رستے کی جو موت آئے مسیحا، اب سنگ ہی ایک دوا میرے لیے ہے، اور کیا کہتے ہیں، بہت اچھی بات کے لیے حالات کا جائزہ لیا ہے، جو ابر سیاہ کے تو ہیں وہ شاپ سبھی لوگ، پر آج کی گنگور گٹا میرے لیے ہے، اور توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے۔ اچھی بات کو اسی پر ختم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ رب تعالیٰ شانہ ایمان کی قدردانی نصیب فرمائے۔ قربانیوں کے اس مہینے میں ہم کچھ اپنا وقت لگانے والے، نمازوں کے پابند ہونے والے، غلط چیزوں سے اجتناب اور احتراز کرنے والے بنے۔ ایک طرف مبارکباد دیتے ہیں جوانوں کو جنہوں نے اس مبارک مہینے میں یہ مبارک مجلس کا انعقاد کیا، اور بھی مجالس ہونے والی ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کو قبول فرمائے۔ اچھی باتوں پر ہم سب کو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
اور جماعتوں کے ساتھ صبح کی نمازیں ہم سب کو نصیب فرمائے. وقت پر جلدی جلدی آ جانے کی اللہ تعالیٰ سعادت عطا فرمائے. تو 10 بجے کے بعد آنے کا جو مزاج ہے اللہ تعالیٰ ہمارا بدل دے, اور جلدی نماز کے بعد شروع ہو, جلدی بات ختم ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. ان جوانوں کو مبارکباد, آپ کو مبارکباد, اور اللہ تعالیٰ سے دعا اور التجا یہی ہے کہ دین پر استقامت اللہ تعالیٰ, ایمان کے لیے قربانیوں کا داریہ اور جذبہ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے. درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات, تقضي لنا بها جميع الحاجات, تطهرنا بها من جميع السيئات, ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات, تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات, إنك على كل شيء قدير. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها, وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى, عدد ما تحب وترضى من القول والعمل والنية والهدى, إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا في أمورنا كلها ولا تعسر علينا أمورنا. اللهم افتح لنا أبواب الكرامة والعنايات, وفقنا للطاعة والعبادات, وبارك لنا في الرزق والحسنات. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك, وعافنا قبل ذلك. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ بے شمار گناہ ہیں ہمارے, بہت کوتاہیاں ہیں ہماری. اے الہ العالمین, قدم قدم پہ ہم نے جائے کیے ہیں. اے اللہ گناہ کے سمندر میں ہم ڈوبے ہوئے ہیں. اے الہ العالمین, کوئی جانے یا نہ جانے, تو تو ہمارے گناہوں کو خوب جانتا ہے. اے الہ العالمین, تیرے دربار ہی میں ہم نے ہاتھ پھیلائے ہیں. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ مغفرت کے فیصلے فرما دے. اے اللہ, اگر تیرے دروازے سے نکال دیے گئے تو کوئی اور دروازہ نہیں جہاں جا کر ہم معافی مانگیں گے. اے اللہ, اپنے فضل سے ہمارے جرائم معاف فرما دے. مغفرت کی اور آپ کو درگزر کی قلم چلا دے. اے الہ العالمین, امت کے حالات کو سدھار دے. اے اللہ بجلی کو بنا دے. اے الہ العالمین, دلوں کے بگاڑ دور فرما دے, عقیدوں کے بگاڑ دور فرما دے. اے اللہ صحت نظر عطا فرما دے, تیری رضا نصیب فرما دے. اے اللہ, تیری مانگ کر زندگی گزارنے والا بنا دے, تیری مرضیات پر چلنے والا بنا دے. اے الہ العالمین, منمانی زندگیوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ آنکھوں کی حفاظت فرما. اے اللہ زبان کی, کانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری ایمان کی, عزت آبروں کی حفاظت فرما. اے اللہ باحیا زندگی گزارنے والا بنا دے. اے اللہ بے حیائی والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ایمانی حیا نصیب فرما دے. اے اللہ عرفانی ایمان ہمیں عطا فرما دے. اے اللہ نور معرفت سے ہمارے قلوب کو منور فرما دے. اے الہ العالمین, نمازوں کا پابند بنا دے, تلاوت قرآن کا شہدائی بنا دے. اے اللہ, تیری یادوں بھری زندگی عطا فرما دے. اے اللہ, تیری یادوں والی زندگی عطا فرما دے. اے اللہ, غفلت والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ, جو چیزیں ہمیں غفلت میں ڈالنے والی ہے ان سے ہمیں دور فرما دے. اے اللہ, علماء ربانی حقانی کی اتباع نصیب فرما دے. اے اللہ, ان کی ماننا نصیب فرما دے. اے اللہ, ان کا احترام نصیب فرما دے. اے اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی اور زندگی کے ہر شعبے میں عطا فرما. اے اللہ, اس پورے مجمع کی مغفرت فرما. اے اللہ, امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما. اے اللہ, اس اجتماع کو قبول فرما لے. جو اچھی باتیں سنی اس پر کہنے والے کو پہلے بعد میں پوری ملت کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ, جنہوں نے اس اجلاس کو منعقد کیا, اے اللہ ان کے اس کام کو قبول فرما لے. اس بنا پر کہ تیرے دربار میں کوئی کام قبول ہو جائے تو یہ کام بڑا ہوتا ہے اور خیر کا ہوتا ہے. اے اللہ, نسلوں میں ہدایتوں کے فیصلے فرما دے. اے الہ العالمین, جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما, جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما, جو الجھنوں میں گرفتار ہیں ان کی الجھنیں دور فرما. اے اللہ, جو ایمان پر دنیا سے گئے, جنت الفردوس میں اعلیٰ اور بالا مقامات عطا فرما. اے اللہ, جن کی جو جو تمنائیں ہیں اپنے فضل سے پوری فرما دے. اے اللہ, یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, سلام علی المرسلین, والحمد للہ تعالی رب العالمین.